Assalamu alaikum. Hello, good morning, good noon, good afternoon, and good evening, and also good night. यानी इंग्लिश में तकरीबन 5-6 ग्रीटिंग्स ऐसे होते हैं जिसके लिए हम उर्दू में सिर्फ ये इस्तेमाल करते हैं अस्सलामु अलैकुम, लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं है कि आप हर टाइम के लिए एक बार बोलें। मसलन गुड मॉर्निंग सुबह के वक्त जब हम किसी को सलाम करते हैं, किसी से पहली बार मिलते हैं। गुड आफ्टरनून फॉर एग्जांपल दोपहर की बात। आवर गुड नून जो हम बोलते हैं यानी 11 से 12 बजे या 1 बजे का जो टाइम होता है दिन का, उस वक्त हम गुड नून बोल सकते हैं। इसी तरह गुड इवनिंग जब शाम होती है एंड गुड नाइट जब रात होती है, तो हम इंग्लिश में ऐसा सलाम करते हैं। डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स, होप यू आर वेल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक अहम टॉपिक इंग्लिश में आपके लिए लाया हूँ जो स्पोकन इंग्लिश में आम तौर पर इस्तेमाल होते हैं। जो आम वर्ड्स हैं, अल्फाज हैं, जुमले हैं, वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन जब हम किसी से मिलते हैं सुबह के वक्त, तो हम बोलते हैं गुड मॉर्निंग या हेलो गुड मॉर्निंग, या फ़ोन पर बोलते हैं हेलो गुड मॉर्निंग। जब हम यानी 11 से 12 बजे या 1 बजे के दौरान जब टाइम होता है दिन का, उस वक्त हम मिलते हैं तो हम गुड नून कहते हैं, बोलते हैं। इसी तरह गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग एंड गुड नाइट जो टाइम के लिहाज से इंग्लिश में जो टाइम का ड्यूरेशन होता है, इंग्लिश में हम ऐसे सलाम कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है स्पोकन इंग्लिश के लिए वो ये है कि आप में कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है कि आप फोकस करें, क्योंकि इंग्लिश इज़ अ वेरी लार्ज लैंग्वेज, बहुत वसी यानी बहुत बड़ी ज़ुबान है। इसके लिए जैसे कि हम उर्दू में एक लफ्ज़ बोलते हैं सलाम, सुबह का सलाम या दोपहर का सलाम हो, तो आम तौर पर हम क्या बोलते हैं अस्सलामु अलैकुम, लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं होता है। इंग्लिश में हर टाइम के लिए एक अलग जुमला या एक अलग क्लाउज या फॉर एग्जांपल फ्रेज़, ऐसे अल्फाज हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप सच में इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो आपको ये बहुत ज़रूरी है कि आप डेली प्रैक्टिस करें। फॉर एग्जांपल छोटी छोटी जुमलों से या डायलॉग से स्टार्ट करें, यानी उनसे शुरू करें। एक फ्रेंड को बताएं, अपने क्लोज फ्रेंड को बताएं कि हम आज के बाद इंग्लिश बोलेंगे। मसलन जब आप मिलते हैं सुबह के वक्त या स्कूल में, क्लास में या दुकान में, बाज़ार में, जहाँ भी हों, तो आप उनसे बोल सकते हैं हेलो गुड मॉर्निंग। वो बोलेगा हेलो गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू। अगेन यू विल से हाउ आर यू। वो बोलेगा आई एम फाइन एंड यू, आप कैसे हैं, यानी आप कैसे हैं। वो दोबारा बोलेगा आई एम फाइन, मैं ठीक हूँ। अगर आप कैसे हैं तो आप बोल सकते हैं आई एम प्रेटी वेल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो इसी तरह यानी छोटे छोटे डायलॉग्स जब आप बनाएंगे, किसी टॉपिक पर बातें करेंगे, तो फिर आपकी जो फ्लुएंसी है इंग्लिश स्पीकिंग की वो बेहतर हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल आप एग्ज़ाम के बारे में बोल रहे हैं, या फॉर एग्जांपल एक काम के बारे में आप बोल रहे हैं, वेयर आर यू गोइंग नाउ। फॉर एग्जांपल अब तुम कहाँ जा रहे हो, आई एम गोइंग टू बाई समथिंग इन अ शॉप। फॉर एग्जांपल मैं दुकान में कुछ चीज़ें खरीदने जा रहा हूँ या खरीदूँगा। इसी तरह आप बोल सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक शॉपकीपर से मिलते हैं, अगर वो थोड़ी सी जुमले बोल सकता है तो आप उसके साथ भी कन्वर्सेशन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी दुकान में चले गए, आपने उनसे पूछे किसी चीज़ के बारे में, फॉर एग्जांपल मोबाइल के बारे में। डू यू हैव फॉर एग्जांपल 16 प्रो मोबाइल। यस, ही विल से यस आई हैव। व्हाट डज इट कॉस्ट, इसकी कीमत कितनी है, इसकी प्राइस कितनी है। तो वो बोलेगा इट कॉस्ट्स फॉर एग्जांपल 20,000 रुपीज़। इसी तरह फॉर एग्जांपल आप अपने क्लास में एक स्टूडेंट से पूछ रहे हैं कि मसलन एक डायलॉग बनाइए। अब बनाते हैं उसकी फॉर एग्जांपल खुदा ना करे माँ या बाप बीमार हैं, उसकी सेहत के बारे में पूछ रहे हैं।
فار ایگزامپل جب وہ اسکول آتا ہے، ہاؤ از یور مدر، یعنی آپ کی ماں کیسی ہے، ہاؤ ڈز شی فیل ناؤ، وہ کیسی محسوس کرتی ہیں، یعنی اس کی طبیعت کیسی ہے. فار ایگزامپل دوسرا تو وہ بول سکتا ہے ہی فیلز ناؤ ویری ویل بائی دا بلیس آف گاڈ، یعنی خدا کی کرم سے، رحمت سے وہ آپ ٹھیک ہیں. تو اسی طرح یہ ڈائلاگس آپ چھوٹے چھوٹے ڈائلاگس بنائیے، غلطیوں سے نہ گھبرائیں. اگر آپ غلطیوں سے گھبرائیں گے، میں نے یہ غلطی کر دی تو میں نہیں بول سکتا ہوں. کوئی بھی شخص جو انگلش سیکھنا چاہتا ہے، پہلی بار وہ ہزاروں غلطیاں کر کے وہ اس اسٹیج پر پہنچ جاتے ہیں کہ وہ انگلش پہ فلوئنٹلی بول سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف اسٹوڈنٹس کے لیے. فار ایگزامپل جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ایگزام دے رہے ہیں، ایگزام کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں، ان کے لیے ایک اور میتھڈ بھی ہے، یعنی ان کے لیے ایک فائدہ بھی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ فوکس کریں انگلش لرننگ پر. لیکن ایسے لوگ جو فارن کنٹریز میں جاتے ہیں، وہاں پہ وہ مختلف کمپنیوں میں کام کرتے ہیں، اسپیشلی پاکستانیز یا انڈینس، تو ان کے لیے انگلش فلوئنسی از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ ان کا سامنا بہت فارینر سے یعنی سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ بہت سے لوگوں سے ملتے ہیں، اس لیے ان کو فلوئنسی پر بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے. انگلش میں فلوئنسی پڑھانے کے لیے، یعنی فلوئنٹ انگلش بولنے کے لیے، سیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ باتیں سنیں. وہ کس زبان میں سنیں؟ انگلش میں. فار ایگزامپل ہر زبان کے لیے جو مین دو اسکلس ہیں وہ کون سے ہیں؟ وہ لسننگ ہے اینڈ اسپیکنگ ہے. لسننگ یعنی جب آپ سنیں گے تو آپ بولیں گے، یعنی آپ سیکھ کر پھر آپ بول سکتے ہیں. فار ایگزامپل ایک بچہ گھر میں پیدا ہوتا ہے تو وہ مادری زبان کیسے سیکھتا ہے؟ جب وہ ڈھیر ساری باتیں سن کر بار بار وہ پہلے غلطیاں کرتا ہے، تو آخر میں اس کی جو مادری زبان ہوتی ہے، مدر لینگویج ہوتی ہے، مدر ٹنگ ہوتی ہے، وہ اسٹرانگ ہوتی ہے. تو اسی طرح جب آپ زیادہ سنیں گے تو آپ کی فلوئنسی بہتر ہو سکتی ہے. مثلا اگر آپ یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ، انگلش میں جو پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں وہ سنیں گے، یا کیسے بعض ویڈیوز ایسی بھی آ سکتی ہیں جن پر سب ٹائٹلز لکھے ہوتے ہیں، یعنی جو بول رہے ہیں وہ اسکرین پر بھی آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. تو ایسے ویڈیوز ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے 2 منٹ کی ایک ویڈیو دیکھی تو اسے دوبارہ ریپیٹ کریں، بار بار ریپیٹ کریں، اور لسننگ پر فوکس دیں. پھر ان الفاظ کو جو کچھ وہ بول رہے ہیں ان کو دوبارہ آپ ریپیٹ کریں، یعنی بولیں، اپنی زبان سے بولیں. ایک اور طریقہ ہے، زیادہ سے زیادہ بکس پڑھیں. جتنے آپ کی ریڈنگ اسٹرانگ ہوں گی تو اتنی ہی آپ کو اسپیکنگ میں کوئی مسئلہ نہیں آ سکتا ہے. اسی طرح اگر آپ فار ایگزامپل نیوز پیپر پڑھیں انگلش میں، یا سمپل سی کتاب جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ یا ففتھ کلاسز تک ہوتی ہیں ان کو پڑھیں، تو آپ کی فلوئنسی اس میں ڈائلاگس بھی آ سکتے ہیں، یعنی جو کریکولم کی بکس ہیں ان میں ڈائلاگس بھی آ سکتے ہیں، مختلف قسم کے ٹاپکس آپ کور کر سکتے ہیں. اٹ از اے ویری سمپل میتھڈ ٹو لرن انگلش فلوئنٹلی، یعنی فلوئنٹلی کے لیے بہت ضروری ہے. ویسے تو ہر زبان کے لیے 4 اسکل کی بہت ضرورت ہوتی ہے، جیسے فار ایگزامپل لسننگ، اسی طرح اسپیکنگ، ریڈنگ اینڈ رائٹنگ. ناؤ یو آر لسننگ the birds are singing. پرندے بھی ہمارے ارد گرد چہچہا رہے ہیں، بہت خوشگوار موسم ہے. the weather is very pleasant now. جب میں بنا رہا ہوں موسم بہت اچھا ہے، اس لیے پرندے بھی بہت خوش ہیں. تو اسی طرح یعنی ماحول کے مطابق جب آپ ایک جملہ بنائیں گے، فار ایگزامپل اٹ از اے فلاور، اٹ از اے پلانٹ آف روز، گلاب کا پھول، یہ گلاب کے پھول کا ایک پودا ہے. اٹ از سو ویری بیوٹیفل. دیر آر مینی فلاورز، یعنی ڈفرینٹ کائنڈز آف فلاورز ان دس ایریا، یعنی اس ایریا میں علاقے میں مختلف قسم کے پھول ہیں. یہ ہمارا اسکول ہے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں. ہیئر آر 2 rooms, classrooms, and there are many students, for example in 5th class or in my school.
تو اسی طرح آپ ایک ایک جملہ بنائیں گے، پھر انہیں ریپیٹ کر کے اپنے آپ کو میرر میں کسی آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جب آپ تو اس کی آئینے کے سامنے ایک جملہ بنائیے، ریپیٹ کریں، اپنی آواز کو دوبارہ سنیں، غلطیوں سے نہ گھبرائیں، پریکٹس کریں، لرن کریں اور کوشش کریں، یہ ویڈیو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اسی مستفید ہو سکے۔ اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، میں اسپیشلی آپ کے لیے جو بھی مسئلہ ہو انگلش میں آپ کو بناؤں گا، لٹریچر، لنگوسٹکس سے لے کر فلوئنٹ انگلش لرننگ تک۔ تھینک یو ویری مچ، بائے بائے، اللہ حافظ۔